میرے نبی کا فرمان ہے وَإِذَا تَصَابَّتْ أُمَّتِي سَخَطَتْ مِنْ عَيْنِ اللَّهِ، جب میری امت گالیاں نکالیں گے تو اللہ کی نظروں سے گر جائیں گے۔ تو میں آپ کی منت کرتا ہوں، صرف رمضان کی بات نہیں کر رہا ہوں، ساری زندگی کے لیے اللہ کے واسطے گالی دینا چھوڑ دیں۔ انسانیت کے ماتھے پر کالا سیاہ داغ ہے کسی کو بیٹی کی، بہن کی، ماں کی گالی دینا۔ تو بیچاری گھروں میں بیٹھی ہوئی ہیں، قصور کسی کا ہے، آپ اس سے کچھ بات کرنا چاہتے ہیں کر لیں، اونچا ہونا چاہتے ہیں بولنا چاہتے ہیں بول لیں، لیکن اللہ کے واسطے کسی کی ماں کو نہ اچھالیں، کسی کی بہن کو، بیٹی کو ایسا بول نہ بولیں کہ کل قیامت کے دن آپ کے گلے میں پھندا پڑ چکا ہو۔ میری بات یاد رکھیے گا، یہ ایسی غلاظت ہے کہ نماز نہیں بچا سکے گی، روزہ نہیں بچا سکے گا، حج نہیں بچا سکے گا، صدقے خیرات نہیں بچا سکیں گے۔